بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه في الحديث: إن إخوتي من المهاجرين كان يشغلهم الصفقة في الأسواق، وإن إخواننا من الأنصار كان يشغلهم العمل، وكنت ألزم على رسول الله صلى الله عليه وسلم الحديث. معزز حاضرین، جیسا کہ ہم طالب علم کے، علم سیکھنے والے کے آداب کیا ہیں، اس پہ گفتگو شروع کیے تھے، اور پچھلے ہفتے ہم نے درس میں دو ادبوں کا ذکر کیا کہ طالب علم کو دو ادبوں کا اختیار کرنا چاہیے، اور تیسرا اور اس کے آگے جو بھی آداب ہیں اس کو میں انشاءاللہ آگے بیان کرنے کا وعدہ کیا تھا. تو پچھلے ہفتے ہم نے طالب علم، متعلم، علم سیکھنے والا، دو ادب علم سیکھنے کے میں نے پچھلے ہفتے بیان کیا. کوئی آپ میں سے بیان کر سکتے ہیں؟ انشاءاللہ کئی لوگ حاضر تھے شاید اس میں. پچھلے ہفتے ہم نے دو ادب ذکر کیا ہے، تیسرا شروع کرنے سے پہلے وہ دو ذکر کر لیں دوبارہ. اخلاص ہونا چاہیے، بہت اچھے. دوسری چیز جی، یقین نہیں، علم سیکھنے کے آداب. ایک تو اخلاص جانا تھا ہم نے کہ مخلص ہونا چاہیے، کہ علم سیکھنا اسے ریاکاری مقصد نہ ہو، شہرت مقصد نہ ہو، بلکہ مقصد اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے اس علم سیکھنے سے، کیونکہ علم سیکھنا بھی ایک عبادت ہے. دوسری چیز جی، خود بھی سیکھیں، دوسروں کو بھی سکھائے، تقریباً ایسا ہی دوسرا جملہ ہے. جی بیٹا، گھمنڈ نہیں ہونا ہے، اچھی بات ہے. مگر میں، یہ تو اچھی بات ہے آپ نے ذکر کیا کہ طالب علم کو گھمنڈ نہیں ہونا چاہیے، مگر پچھلے ہفتے جو ہم نے ذکر کیا اس کو بیان کیجئے. جی، عالم کا ادب اور احترام کرنا چاہیے، وہ بھی صحیح ہے، مگر پچھلے ہفتے ہم نے دو ذکر کیا، وہ بیان کرنا ہے. ہمارے مؤذن صاحب نے ہیں دراصل کتاب انعام میں کتاب دیتے تھے انشاءاللہ. دوسری چیز یہ ہے کہ علم سیکھنے سے پہلے مقصد یہ ہو اس کا کہ اپنے اندر جو جہالت ہے اس جہالت کو ختم کریں، اور ساتھ ساتھ میں اس علم کو لے کر جا کے دوسروں کے اندر جو جہالت ہے اس کو بھی دور کریں. ہاں، جہالت کو، ہماری بھی جہالت کو دور کریں. بھائی، کسی مسئلے میں ہمیں نہیں معلوم تھا، جاہل تھے ہم، علم نہیں تھا ہم کو، علم آ گیا تو سب سے پہلے ہمارا عمل کیا ہے دیکھیں، اس جہالت کو ہم سے دور کریں، پھر دوسروں تک اس بات کو پہنچائے. اگر ان میں بھی جہالت ہے تو اس جہالت کو دور کریں. مثال کے طور پر کوئی جانے کہ ماہ سفر میں جو بدعتیں ہمارے مسلمانوں میں ہوتی ہیں، اس میں سے ایک بدعت یہ بھی ہے کہ دلہن ایسے سمے میں گھر کی دہلیج نہیں کھل لے گی. ہاں، گھر کی دہلیج اگر کھل لے گی تو ہماری زبان میں یہ ہے کہ دلندر آگے آ جائے گی گھر میں. جی، یہ عقیدہ ہے ہمارے مسلمانوں میں. تو لہٰذا اب ہمیں معلوم نہیں تھا، بات معلوم ہوئی کہ یہ بدعت ہے، اسلام میں اس کے تعلق سے کوئی بات ہے ہی نہیں ہے، یہ بدعت ہے سراسر. تو جائیں سب سے پہلے ہمارے اندر، ہمارے گھر میں اس جہالت کو ختم کریں، پھر دوسرے گھروں میں اس جہالت کا رواج چل رہا ہو، اس بدعت پہ عمل پیرا ہوں، تو جائے وہاں بھی اس عمل سے،
اس جہالت کو دور کریں, یہ بھی مقصد ہو طالب علم کا. تیسری چیز, یہ علم ابھی شروعات, مطلب ابھی آیا نہیں درس میں بیٹھا نہیں یا پھر جو ہے ایک کلاس میں بیٹھا نہیں علم سیکھنے کے لیے, اس سے پہلے پہلے کیا ہونا چاہیے؟ پھر کلاس میں بیٹھ جانے کے بعد, درس میں بیٹھ جانے کے بعد کون سے ادب اختیار کرنا, انشاءاللہ وہ دوسرا اسٹیپ ہے ہمارا. تیسری چیز, جزاک اللہ خیر مگر کوئی مستحق نہیں ہوئے اس کے, ابھی آگے دیکھیں گے انشاءاللہ. تیسری چیز ہے, علم سیکھنے کے لیے سفر کرنا چاہیے, یہ تیسرا ادب ہے. سفر کرنا چاہیے علم سیکھنے کے لیے, اگر ضرورت پڑے سفر کی تو سفر بھی کرنا چاہیے. آپ دیکھیں حدیث شریف میں امام البانی نے اس کو صحیح قرار دیا ہے, اس حدیث کو حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ان کو معلوم ہوا کہ ملک شام میں, یہ جابر بن عبداللہ کہاں ہیں, مدینۃ المنورہ میں, اور دوسرے صحابی عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک اور صحابی, وہ ہے ملک شام میں, ملک شام یعنی سیریا جسے آج کہتے ہیں ہم, ملک شام میں رہتے ہیں. عبداللہ بن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم ہوا کہ انہیں قصاص کے تعلق سے ایک حدیث معلوم ہے. کس کو؟ جو صحابی ملک شام میں ہیں ان کو قصاص معلوم ہے نا, بدلہ, ہاتھ کاٹے تو ہاتھ کاٹے, پیر کاٹے تو پیر کاٹے, قتل کا بدلہ قتل اسلامی حکومت ہو تو. تو جیسے ہی معلوم ہوا مدینے سے ملک شام, اگر فاصلہ دیکھ لیں آج کے دور میں بآسانی فلائٹ سے لینڈ ہو سکتی ہے, فلائٹ جی 3 گھنٹوں سے 4 گھنٹوں کے اندر اندر فلائٹ سے ہم بذریعہ فلائٹ پہنچ سکتے ہیں, مگر پہلے ایسا معاملہ نہیں تھا ہم جانتے ہیں. تو جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جیسے ہی معلوم ہوا, ایک اونٹنی خریدے. اونٹنی خریدنے کے بعد پورا سامان, سفر کا سامان جتنا بھی ہے سب لادے تیار کیے, پورا تیار کرنے کے بعد سفر کے لیے نکل پڑے. ایک مہینے کا سفر, یقین مانیے برابر ایک مہینے کا سفر. یہ خود حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ عبداللہ بن محمد بن عقیل ان کو بیان کرتے ہیں پوری حدیث اپنے شاگرد کو, کہ مجھے جیسے ہی یہ حدیث معلوم ہوئی قصاص کے تعلق سے تو میں مدینے میں نکل گیا, پوری سفر کی تیاری کر لیا اور بیٹھ گیا, نکل گیا سفر کے لیے. ایک مہینے کا سفر جی, آج ہمیں تھوڑا کنجسٹڈ اگر ہو جائیں بیٹھنے میں جی, نیکسٹ ٹائم اس بس سے بک ہی نہیں کرائیں گے ہم سیٹ, یا اس ٹرین سے ہم بک ہی نہیں کرائیں گے, کنجسٹڈ ہیں بہت سیٹیں, اتنی فیسلٹی نہیں ہے, اتنی سہولت نہیں ہے, بیک چیئر نہیں ہے جی, سلیپر کوچ نہیں ہے, فلاں نہیں ہے, ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے, تھوڑا سا سفر ہمارا 3 گھنٹے کا 4 گھنٹے کا سفر. ہاں وہ سفر نہ کوئی سایہ تھا نہ کچھ بھی نہیں, اونٹنی کے اوپر بیٹھ کے چلے جاتے تھے, جہاں سایہ مل جاتا وہاں سائے میں بیٹھ جاتے تھے جی. سفروں کے لیے پانی بھی مشکیزے میں باندھ کر کے نکلنا پڑتا تھا, راستے میں کنویں مل جاتے پھر پانی بھر لیتے. ایک مہینے کا سفر, یہ غلو نہیں ہے, یہ صحابی رسول خود بیان کر رہے ہیں. ایک حدیث معلوم ہوئی, ایک حدیث کے لیے مدینے سے ملک شام تک ایک مہینے کا سفر کیا. گئے, جانے کے بعد بوابہ دروازے کے پاس, بواب شخص تھا یعنی وہ شخص چوکی دار جو کہتے ہیں وہ تھا, کہا کہ جابر بن عبداللہ آئے ہیں. تو جابر بن عبداللہ صحابی سے ملاقات کیے, پھر کہا کہ سنا کہ آپ کو یہ حدیث معلوم ہے, کہا کہ ایک حدیث کے لیے آپ مدینے سے آئے یہاں پر, کہا ہاں مجھے ڈر ہے کہ کہیں آپ کا یا میری وفات نہ ہو جائے, یا آپ کی وفات نہ ہو جائے اور یہ حدیث یہ علم ہم سے چھوٹ جائے قیامت تک کے لیے, آپ کا انتقال نہ ہو جائے تو پھر کون ہوگا لینے کے لیے. تو سوچا یہ حدیث, کیونکہ میں نے سنا کہ آپ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث سنی ہے, اس لیے میں آپ سے ڈائریکٹ یہ حدیث سننا چاہتا تھا, اس لیے میں نے اس حدیث کے لیے ایک مہینے کا سفر کیا. تو بھائیوں یہ حدیث کی بات ہے, جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ایک حدیث. آج ہم آسانی, بہت آسانی سے ہم اپنے بچوں کو مکتبوں میں بھیجتے ہیں, بچے بہت آسانی سے حدیثیں یاد کر کے سنا لیتے ہیں, 5 حدیثیں 10 حدیثیں اسٹیج پہ آ کے پروگراموں میں پڑھ بھی دیتے ہیں. سوچیں اس کے پیچھے کتنا بیک, اس کا بیک گراؤنڈ جائیں, کتنی محنتیں ہوئی ہیں اس حدیثوں کے لیے, کتنی محنتیں ہوئی ہیں, ایک مہینے کا سفر کیا گیا ہے اس کے لیے. تو اسی لیے علم کے لیے سفر کرنا چاہیے.
ضرورت پڑے تو علم کے لیے سفر کرنا چاہیے. مسئلہ معلوم نہیں یا پھر ایسے معلوم ہوا کہ بڑے عالم دین آئے ہیں فلان جگہ پر, ان کے دروس چلتے ہیں فلان جگہ پر, وہ علم دیتے ہیں, تو ضرور جانا چاہیے, ہمیں ضرور جانا چاہیے جی, کوشش کرنا چاہیے, جائیں ہم, اس کے لیے قربانیاں دیں, ہم اس علم سیکھنے کے لیے قربانیاں دیں. ایک ابو الولید باجی رحمہ اللہ علیہ تھے, یہ امام مالکیہ میں بہت بڑے امام جانے آتے تھے, علم سیکھنے کے لیے ایک دوسری جگہ پر آئے, وہ علم سیکھنا چاہتے تھے, روشنی نہیں تھی ان کے پاس, علم سیکھنے کے لیے چراغ نہیں تھا, اس میں تیل بھی نہیں تھا, چراغ بھی نہیں تھی, پہلے کے سر کے وہ جو آج کل کے لائٹ ہیں, کچھ نہیں تھے. تو انہوں نے کیا کیا, بازار میں چوکی داری اختیار کر لی, سمجھتے ہیں چوکی داری, بازار میں رات کی ڈیوٹی, واچ مین کی ڈیوٹی, چوکی داری اختیار کر لی, قبول لی کہ میں کروں گا یہ ڈیوٹی, کیوں, پیٹ پالنے کے لیے نہیں, تاکہ جو ہے بازار میں کچھ نہ کچھ روشنی آئے گی, اس روشنی سے میں پڑھ سکوں, اس روشنی سے میں علم حاصل کر سکوں, کچھ لکھ سکوں, کچھ پڑھ سکوں, یہ مقصد تھا ابو الولید باجی رحمہ اللہ علیہ. آج ہم انہیں دعائیں دیتے ہیں, رحمہ اللہ علیہ کہتے ہیں, جب ان کا نام ذکر آ جائے تو کیا کہتے ہیں, رحمہ اللہ علیہ. اور تھے امام شجزی رحمہ اللہ علیہ, سجستان ابو داؤد رحمہ اللہ علیہ جو حدیث لکھے ہیں سجستان کے تھے نا, تو سجستان سے آئے کہاں پر, مکہ آئے, سجستان سے مکہ آئے, جب مکہ آئے علم دینے کے لیے آئے, سکھانے کے لیے, سیکھنے کے لیے نہیں, علم سکھانے کے لیے آئے. دیکھا گیا کہ ان کی پڑوسی ایک عورت تھی, خاتون تھی, جب علم دینے کے لیے آئے, گھر میں تھے, لوگ آتے تھے کثیر تعداد میں, وہ آئے حدیثیں لے کر کے گئے, وہ آئے علم سیکھ کر کے گئے. تو وہ خاتون کو سوچ رہی تھی کہ اتنا مصروف رہتے ہیں علم دینے کے لیے, کیا کرتے ہیں, کیسے ان کا آمدنی کا ذریعہ ہے, کیا ہے. تو بیچاری ایک مرتبہ گئی, وہ جا کر کے درہم کی تھیلی کھول کے سامنے ڈال دیا, کہا یہ آپ کے لیے ہے, آپ اتنا مصروف رہتے ہیں لوگوں میں علم سکھانے کے لیے, یہ آپ کے لیے ہے, آپ رکھ لیجئے. آپ کہا کہ باندھو اس کو, لے کے جاؤ, گرچہ تھوڑا غلو تھا یہ بات الگ تھی, کہا کہ اس کو دوبارہ پوٹلی میں باندھو اور لے کے جاؤ, اس کو نہیں چاہیے, بندوبست ہو جائے گا. تو بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے, علم کی خاطر سجستان سے مکہ مکرمہ آئے, علم دینے کے لیے. دیکھیے, علم سکھانے کے لیے بھی, سیکھنے کے لیے بھی سفر کرنا چاہیے, اور علم سکھانے کے لیے بھی سفر کرنا چاہیے. یہ دونوں سلف صالحین سے معلوم ہوتا ہے, سلف سکھانے کے لیے بھی جاتے تھے اور سیکھنے کے لیے بھی جاتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دور میں معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا, دوسرے صحابہ اکرام کو بھیجا, یمن, اطراف, اکناف, سب جگہوں پر بھیجا. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی دور خلافت میں صحابہ کو بھیجا علم سکھانے کے لیے, لوگوں کو تعلیم دینے کے لیے. اور یہ تھے ایک ہمارے عبدالرزاق ابو اسحاق الشیرازی, یہ پانچویں صدی کے عالم دین ہیں, پانچویں صدی کے عالم دین, اور شافع جو مسلک ہے, شوافع میں امام مانے جاتے ہیں, یہ بھی بہت بڑے عالم دین مانے جاتے ہیں. ان کا کیا مسئلہ تھا کہ جب علم سیکھنے کے لیے آئے, وہ علم دینے کے لیے جب آئے وہ, تو ان کے گھر بھی کئی لوگ آتے تھے. ان کے تعلق سے آتا ہے کہ ان کے اصحاب بتاتے ہیں کہ صحیح طور سے کھڑے ہو کر کے لوگوں کو نہیں ملتے تھے, بس آدھا ایسا اٹھتے ملاقات کر لیتے پھر بیٹھ جاتے تھے. کیوں, کپڑے نہیں تھے, زیادہ کپڑے نہیں تھے, یعنی کپڑے نہیں تھے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کپڑوں کا کچھ حصہ پھٹا ہوا تھا, کپڑے بھی اتنے میسر نہیں تھے, علم سیکھنے سکھانے کے لیے آتے تھے جی, ڈر تھا, پورا مکمل نہیں اٹھتے تھے کہ کہیں کوئی حصہ پھٹ نہ جائے, پیر ویر کا حصہ, وہ جو پھٹا ہوا حصہ ہے وہ نظر نہ آ جائے, اس کی خاطر مکمل اٹھ بھی نہیں سکتے تھے, وہ نہیں اٹھتے تھے, بس آدھا ملے ملاقات کیے بیٹھ جاتے تھے. تو یہ قربانیاں علم کے لیے, علم سیکھنے کے لیے, سکھانے کے لیے, یہ تبھی آج ہمارے پاس آسانی سے فقہ الحدیث, ہاں حدیث کی کتابیں, ہم لائبریریوں میں کتنا اچھا جوڑ کے رکھتے ہیں کتابیں, یہ حدیث کا سیکشن ہے, یہ فقہ کا سیکشن ہے, یہ تفسیر کا سیکشن ہے. کیسے آیا سیکشن یہ, کہاں سے آیا سیکشن یہ, ہاں بس بازار میں ایسے ہی اس کو بنا دیے, کمپیوٹر سے نکال دیے,
نہیں اس کے پیچھے محنت ہوئی ہے. آج یہ فقہ الحدیث ایک کتاب ہے ہمارے سامنے ہے یہ کتاب, تو صرف ایک عالم دین لکھے ہیں تو کئی علماء کئی فقہا کے فتاوے ہیں اس میں, کئی فقہا کے حناف کے جتنے علماء دین تھے بڑے بڑے پورے, شوافے کے جتنے علماء دین تھے بڑے بڑے پورے, مالکیہ کے جتنے علماء دین تھے پورے, امام احمد بن حنبل حنبلی مسلک کے جتنے علماء دین تھے پورے, تقریباً علماء کرام کے فتاوے موجود ہیں اس میں, ان کی فقہ ان کا مسئلہ انہوں نے جو فتویٰ دیا ہے آج آسانی سے ہمارے پاس ہے. فوری طور پر کوئی مسئلہ آ گیا, کھول دیے صفحہ نمبر, بول دیے ہاں یہ جائز ہے یہ جائز نہیں ہے, کیسے بول دیے, اتنی محنتیں ہوئی ہیں پیچھے, اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ دیکھیں آپ, اتنی محنتیں قربانیاں دیے ہیں علم سیکھنے کے لیے سکھانے کے لیے. آپ دیکھیں امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ علیہ, ابو اسحاق لقب میں بھول رہا ہوں, الفرزی کچھ ہے نام بھول رہا ہوں میں, ابو اسحاق میرے حال, یہ بیان کرتے ہیں ابن معین ایک عالم دین تھے انہی کے معاصر, کس کے, امام احمد بن حنبل کے, ابن معین ان کا نام ہے. جب ان کے والد کا انتقال ہوا تو وراثت میں ان کو 1,50,000 ریال وراثت میں درہم ملے, 1,50,000 درہم کس میں ملے, وراثت میں 10.5 لاکھ. اگر ہم اس کو کیلکولیٹ کریں روپیے کے حساب سے تقریباً 19 لاکھ روپیہ ہو جاتا ہے درہم, جی دینار بڑا ہوتا ہے درہم دبئی وغیرہ کا جو آج ہوتا ہے, اگر کیلکولیٹ کریں تو تقریباً 19 لاکھ روپیہ. کون, ابن معین کو علم کی خاطر اتنا خرچ کیا صرف علم سیکھنے کے لیے, کتابیں خریدی, وہاں سفر کیے, ادھر سفر کیے, ادھر گئے حدیث لینے کے لیے, ادھر گئے, وراثت میں اتنا مال ملا, یہ مال پورا علم کے لیے لگا دیا, علم سیکھنے کے لیے پورا مال لگا دیا, یہاں تک آخری میں بات آتی ہے کہ لاسٹ میں جوتے خریدنے کے لیے پیسہ نہیں تھا ان کے پاس, جوتے خریدنے کے لیے پیسہ نہیں تھا. اور یہ آج کے دور سے 19-18 لاکھ تو بہت چھوٹی رقم ہوگی, مگر اس دور میں 10 لاکھ 10.5 لاکھ درہم بہت بڑی رقم تھی, 10,500 درہم جی بہت بڑی رقم تھی. تو بہرحال علم سیکھنے کے لیے پورا صرف کر دیا, خرچ کر دیا, لاش میں جوتے خریدنے کے لیے پیسہ نہیں. ہاں یہ بیان کرتے ہیں ابن معین اور امام احمد بن حنبل دونوں نے آپس میں طے کیا کہ ہم جائیں گے صنعاء, یہ صنعاء یمن میں ایک مقام کا نام ہے, صنعاء وہاں پر ایک عالم دین تھے عبد الرزاق الصنعانی, بڑے عالم دین حدیث کے ماہر تھے. تو دونوں نے طے کیا کہ ہم سفر کریں گے مدینے سے صنعاء جائیں گے ان سے علم سیکھنے کے لیے, امام عبد الرزاق الصنعانی سے علم سیکھنے کے لیے ہم دونوں جائیں گے. تو بہرحال جانے سے پہلے حج کے ایام آ گئے, مکہ چلے گئے, حج میں اتفاقاً امام عبد الرزاق الصنعانی سے ملاقات ہو گئی, ملاقات ہو گئی, سیکھ لیا علم, حدیثیں بہت سارے لے لیے, کچھ دن ان کے ساتھ قیام کیا. اس کے بعد ابن معین نے کہا عبد الرزاق الصنعانی سے ہم تو علم لے لیے ہیں لہذا چلو اب واپس مدینہ چلے جائیں گے. امام احمد بن حنبل نے کہا نہیں, مجھے صنعاء دوبارہ جانا ہے, جا کر کے مجھے وہاں اور علم لینا ہے. امام احمد بن حنبل تو بہرحال اپنی جو بات وعدہ کیا تھا, اپنی جو بات ارادہ کیا تھا, جو قصد کیا تھا اس کو پورا کرنے کے لیے پورا کرے بغیر خاموش نہیں رہے امام احمد بن حنبل. تو گئے صنعاء, صنعاء میں دیکھا گیا امام احمد بن حنبل بھی جب اتنے ماہر تھے فقیہ تھے, امام احمد بن حنبل محدث تھے, جی حدیث کی کتاب بھی لکھی ہے, حدیث کی کتاب بھی لکھی ہے اور فقہ میں امام بھی مانے جاتے ہیں امام احمد بن حنبل حنبلی مسلک میں. تو گئے تو ان کو مسجد کا امام بنا دیے, امام صنعانی مسجد کا امام بنا دیے. اب یہ مسجد کے امام امام احمد بن حنبل علم بھی حاصل کر رہے ہیں اور مسجد میں نماز بھی پڑھا رہے ہیں. ہوا یہ ایک مرتبہ امام احمد بن حنبل کافی وقفہ رہے وہاں پر, نماز میں غلطی کر دیے پڑھاتے پڑھاتے. کیا غلطی, رکعت میں کچھ اضافہ ہو گیا یا کچھ کمی ہو گئی, پیچھے سے لقمہ ملا پھر نماز مکمل ہو گئی, انسان تھے سیدھی سی بات ہے. تو بہرحال عبد الرزاق الصنعانی ملاقات کیے ان سے نماز کے بعد, پوچھا کیا بات ہے, کچھ جیسے آپ کے آثار ہوتے ہیں کچھ آثار الگ سے لگ رہے ہیں, کیا مسئلہ ہے؟ کہا کہ نہیں جانے دیں, بتانے کے لیے تیار نہیں تھے امام احمد بن حنبل. تو اصرار کیا استاد سے,
بتائیں کیا مسئلہ ہے، کوئی پریشانی ہے؟ کہا کہ 3 دن سے بھوکا ہوں، 3 دن سے بھوکا ہوں، کھایا نہیں کچھ پیٹ پہ، اور حتیٰ کہ جوتے بھی گروی رکھا ہوا ہوں، کہاں پر؟ روٹی بنانے والے کے پاس گروی رکھ کے روٹی لیا ہوں، اب وہ جوتے چھڑانے یعنی واپس لینے کے لیے، قرض واپس دے کر کے جوتا واپس لینے کے لیے اتنا بھی پیسہ نہیں، بھوک میں پڑا ہوا ہوں 3 دن سے، بس یہ بھوک کی شدت، نماز میں غلطی کر بیٹھا، یہ کیا علم تھا، ہاں سب کچھ چھوڑ دیے، اپنی دنیا سب کچھ چھوڑ دیے اس علم سیکھنے کے لیے، یہ اتنے مہنگے مہنگے، اتنے لمبے لمبے سفریں، اتنی جان کی قربانیاں، صحت کی قربانیاں، جی کھانے پینے کی قربانیاں، جی کھانے پینے کی قربانیاں، یہ علماء دین تھے جو علم کے لیے اس قدر محنتیں کی، اس قدر قربانیاں دیے، آج ہمارے پاس یہ علم محفوظ ہے، آج ہمارے پاس یہ علم بآسانی ملتا ہے ہم کو، تو لہٰذا ایک طالب علم کو چاہیے علم کے لیے خرچ کرنے والا بنے، وہ علم کے لیے خرچ کرنے، اور واقعی میں مان لو کہ کئی لوگ آج کا ماحول ایسا ہے خرچ کرنے کے لیے صحیح جگہ تلاش کرتے ہیں، آج لوگ پیسہ خرچ کرنے کے لیے صحیح جگہ تلاش کرتے ہیں، کیونکہ اتنا دھوکا، ایسے ایسے فقیر جو تجارت اپنا پیشہ بنا رکھے ہیں، ہاں فقیر یہ فقارت مانگنا ہی اپنا پیشہ اس کو تجارت بنا رکھے ہیں، ہاں من نہیں کرتا آدمی صحیح ہے یا غلط ہے دینے کے لیے، کچھ لوگ آتے ہیں بھائی میرا یہ مسئلہ ہے وہ مسئلہ ہے، پھر دیکھے تو دوسری جگہ وہی مانگتے پھرتے ہیں، دھوکہ دیتے ہیں لوگوں کو، من نہیں کرتا پیسہ نکالنے کے لیے، اور یقین مانیے اس کے لیے خرچ کریں، اس علم سیکھنے والوں کے لیے خرچ کریں، جو طلب علم ہوتے ہیں ان کے لیے خرچ کریں، لائبریریوں کے لیے خرچ کریں، کتابوں کے لیے خرچ کریں، واقعی سب سے بڑا سرمایہ ہوگا یہ، کیونکہ ایک تو آپ کو خرچ کرنے کا پیسہ، خرچ کرنے کا بدلہ ملے گا، اور دوسرا آپ کے پیسے سے کوئی علم سیکھے گا، کوئی سکھائے گا، زندگی بھر اگر کوئی عالم دین میں بن گیا آپ کی فیس سے، آپ کے پیسے سے کوئی عالم دین میں بن گیا ایک طالب، پھر وہ بڑا ہوئے گا، ایک عالم بنے گا، دوسروں کو سکھائے گا، پھر وہ سیکھیں گے، وہ جا کر دوسروں کو سکھائیں گے، اتنا بڑا سرمایہ، سب سے بہترین جگہ خرچ کرنے کے لیے یہ علم ہے، تو یہ علماء دین تھے، خرچ کرتے تھے، قربانیاں دیتے تھے اس علم کے لیے، سفریں کرتے تھے اس علم کے لیے، تو یہ تیسرا ادب ہے، کتنے ادبیں ہو گئے بھائی؟ 3 ہو گئے، پہلا اخلاص، دوسرا اپنے سے جہالت دور کرنا اور دوسرے سے جہالت کو ختم کرنا، تیسرا اس علم کے لیے سفر کرنا، ابھی آ کر بیٹھے نہیں، اس سے پہلے کیا کیا کرنا چاہیے وہ بول دیتا ہوں، چوتھی چیز مقصد یہ ہو کہ اس شریعت کا دفاع کرنے والا ہو، انشاءاللہ یہ آج 4 پہ، آج 2 پہ ختم کر دیں گے، وقت بھی ہو رہا ہے، اس کو 1-2 منٹ میں ختم کر دوں گا، شریعت مطہرہ کا دفاع کرنے والا ہو، یعنی اسلام پر کچھ الزامات آئے، اسلام کے تعلق سے اگر کوئی زبان کھولتا ہے اسلام کے خلاف، تو اس کا دفاع کرنا اس کا مقصد ہو، یہ طالب علم کا ادب ہے، طالب علم کیا کرنا چاہیے، اگر کوئی اسلام کے خلاف بولتا ہے تو اس کا دفاع کرنے والا ہو، یہ آداب میں سے آتے ہیں، کیسے؟ مثال کے طور پر آپ دیکھیں کتاب، ایک لائبریری ہے، ایک بدعتی گیا اور لائبریری کے پاس کھڑے ہو کر کے اپنے بدعات خرافات کو خوب جھاڑ رہا تھا، کلام کر رہا تھا، تو کتابیں اس کا جواب دے سکتی ہیں؟ کتابیں جواب دے سکتی ہیں؟ نہیں، چاہے بہت ساری کتابیں ہیں، تفسیر کی ہیں، سب کچھ ہیں، بلکہ ایک طالب علم سیکھنے والا اس کا جواب دے سکتا ہے، اس کا دفاع کر سکتا ہے، وہی ایک عالم دین ہو یا ایک طالب علم متعلم سیکھ رہا ہے، جواب معلوم ہے، اگر اس کا دفاع کرے، اس کا دفاع کرے تو ظاہر سی بات ہے وہ بدعت ختم ہوگی، اس کا صحیح جواب ملے گا اس کو، ہاں آپ دیکھیں حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک مرتبہ یہود مذاق اڑا رہے تھے، مذاق اڑانا مقصد تھا ان کا، ہاں کہہ رہے تھے ایک مرتبہ، قد علمکم نبیکم کل شیء حتی الخلا، ارے آپ کا کیا معاملہ ہے، آپ کے پاس ایک ایسا نبی آیا ہے، آپ کو سب چیزیں سکھاتا ہے، یہاں تک کہ بیت الخلا کے تعلق سے بھی سکھاتا ہے، مقصد تھا کہ مذاق اڑانا، گرانا مقصد تھا، کبھی بسا اوقات مقصد گرانے کا مقصد سے انسان مذاق اڑاتا ہے مگر اس کی زبان سے حقیقت نکلتی ہے، کہا سلمان فارسی نے، کہا اجل، کہا اجل کیوں نہیں، ضرور،
ہمیں سکھا دیں بیت الخلاء کے آداب تک بھی سکھا دیں ہمیں اللہ کے رسول، کہ گئے تو کیسے جانا ہے، لیفٹ پیر رکھنا ہے بایاں، پھر رائٹ پیر رکھ کے باہر آنا ہے، کیا دعا پڑھنا ہے داخل ہوتے وقت، خارج ہوتے وقت کیسی دعا پڑھنا چاہیے، کتنے پتھر استعمال کرنا چاہیے، کون سی چیز استعمال نہیں کرنا چاہیے، پانی کیسے استعمال کرنا چاہیے، سب آداب، کیسے بیٹھنا چاہیے بیت الخلاء میں، پورے آداب ہمارا اسلام سکھاتا ہے۔ صحیح بات ہے جی، یہ دفاع فوری طور پر، جواب جو ہوتا ہے نا فوری طور پر، یہ ایک آداب، یہ طالب علم اس کے مقاصد میں یہ بھی مقصد ہو کہ شریعت طاہرہ کا، شریعت طاہرہ کا وہ دفاع کرنے والا ہو۔ تو لہٰذا اس سے جو ہے یہ مقصد جو شروع میں چار چیزیں ہیں، وہ چار چیزیں بھی انشاءاللہ ایک طالب علم کو ذہن میں رکھنا چاہیے۔ انشاءاللہ پھر آگے پانچواں ادب، چھٹا ادب اور کچھ آداب ہیں، اس چیز کو مختصر مختصر ہوں گے انشاءاللہ اگلے ہفتے، اس کے بعد والے ہفتے انشاءاللہ ذکر کیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحیح معنی میں صرف اس کی رضا کی خاطر علم سیکھنے والا اور سکھانے والا بنائے۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم۔